بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم کنیزان زہرہ و منتظرین امام زمان. آج کی ویڈیو 8 شوال یوم انہدام جنت البقیع کے بارے میں ہے. آج 8 شوال 1440 ہجری بمطابق 12 جون 2019 ہے. آج کے دن ایک سوال جو میرے دل میں اور مجھے یقین ہے آپ سب کے ذہنوں میں بھی ابھرتا ہے کہ مدینے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے سائے کے لیے لاکھوں چھتریاں نصب ہیں، مگر صد افسوس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی پاک بتول سیدت النساء العالمین اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم اور آل رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبروں پر سائے کے لیے ایک چادر تک میسر نہیں. کرتے ہو تم احترام کتنا رسول پاک کا، کرتے ہو تم احترام کتنا رسول پاک کا، پاک سیدہ کی قبر دھوپ میں اس بات کی دلیل ہے. قبر بتول کا دھوپ میں ہونا ثبوت ہے، قبر بتول کا دھوپ میں ہونا ثبوت ہے، دل سے مسلمان نہ ہوئے کفار آج تک. بے شک آل سعود کی اس ظالمانہ کاروائی پہ جو جنت البقیع میں انہوں نے 21 اپریل 1925 کو بلڈوزر پھیر دیے، اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. اور ایک نوحہ شہزادی کونین کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتی ہوں. پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، کیا حال یہ امت نے زہرا کا بنایا ہے. پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، خاتون کوئی غم سے یوں چور نہیں دیکھی، ایسی کوئی دنیا میں مستور نہیں دیکھی. 18 برس میں ہی لگتی جو ضعیفہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، دربار میں ظالم نے کی ایسی پذیرائی، کس طرح سے تو بی پھر لوٹ کے گھر آئی، بالوں کی سفیدی نے سب حال سنایا ہے. پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، دو ایسے جنازے ہیں تاریکی میں جو اٹھے، بس گھر کے ہی لوگوں نے دونوں کو دیے کاندھے. ایک فاطمہ زہرا ہے، ایک بالی سکینہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، مرہم تیرے زخموں کا بی بی نہ ملا اب تک، اولاد امیہ کی باقی ہے جفا اب تک،
रोने पे भी पहरा था, तुरबत पे भी पहरा है, पहलू भी शिकस्ता है, तुरबत भी शिकस्ता है। और ये अशआर आज के दिन की मुनासबत से हैं, 8 शवाल, इन्हदामे जन्नतुल्बकी के बारे में। मसमार तेरा रोजा उम्मत ने किया जब से, बाबा तेरा रहता है तुरबत पे तेरी तब से, कब गुंबद खिजरा में बाबा तेरा रहता है, पहलू भी शिकस्ता है, तुरबत भी शिकस्ता है। मेहदी से कोई पूछे क्या उस पे गुजरती है आवाज बुकैया से, जब रोने की आती है आँखों से लहू रोके, वो भी यही कहता है, पहलू भी शिकस्ता है, तुरबत भी शिकस्ता है। क्या हाल ये उम्मत ने जहरा का बनाया है, पहलू भी शिकस्ता है। बीवी का रोजा मसमार करने वालों पे लानत बेशुमार, आले सऊद पे लानत बेशुमार, जन्नतुल्बकी को मुनहदिम करने वालों पे लानत बेशुमार। मौला इमाम ज़माना के जहूर में ताजील के लिए, मुंतकम आले मोहम्मद के जहूर में ताजील के लिए बुलंद तर सलवात, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजहुम।